forum was formed by Amar, myself, and Dr. Mehdi Raza Rumi as founders, and this forum is called Fikro Amal Thought and Action Forum. यानी कि हमारा जो थॉट प्रोसेस है वो है कि हमने सोशल अपलिफ्ट करना है प्रोग्रेसिव अप्रोच. हमने अपनी सिविलाइजेशन से, अपनी इंडस सिविलाइजेशन से वो लेना है जो विच इज गुड, ड्रॉप व्हाट इज नॉट, विच इज कॉल्ड द चाइनीज फिलॉसफी. So we have to move forward, and for that we need new thinkers. We also need our religious scholars to be on board with us, because they are part of us. It's not going to be us and them anymore. यानी कि वो और हम नहीं है, हम सब एक हैं. और हमने अपने स्कॉलर्स को भी अपने साथ ही लेके चलना है, उनको भी इनलाइटनमेंट देनी है जो हमें मिली है हमारी एजुकेशन से या हमारी अवेयरनेस से, उनको भी देनी है. इसके अलावा हमने लोगों को फ्रॉम ग्रास रूट्स लेके चलना है, जो हमारे कल को लीडर्स बनेंगे, जिसमें हमारा एक लीडरशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम भी आएगा. हम ग्रास रूट यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल से वो लीडर्स उठाएंगे, जो एक्चुअली अमार का एक पैशन प्रोजेक्ट है कि हम टीचर्स, हेल्थ वर्कर्स, सोशल वर्कर्स, जो भी सोशल लीडर्स हैं आपकी ग्रास रूट लेवल पे, उनको उठा के उनको थोड़ी सी ट्रेनिंग दे दें, मेक देम capable to come into mainstream. And they don't need to be particularly affiliated with a certain political party or a certain forum or anything. They are leaders that we've given back into the stream. वो आगे जाके और लीडर्स ट्रेन करेंगे. ये एक हमारा सेकंड है. थर्ड हमारा जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो सोशल जस्टिस है. जब तक हम अपनी हर चीज में सोशल जस्टिस नहीं डालेंगे, हर एक्ट में, तो तब तक हम लोग एज अ कॉम सक्सेसफुल नहीं हो सकते. और ये हमने मैसेज देना है अपने हर लीडर को जो हमने भेजना है इनटू द फोरम, इनटू आवर कंट्री, इनटू मेनस्ट्रीम. सो ये हमारे कुछ एजेंडाज हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनके लिए ये फोरम एस्टैब्लिश हुआ. और इसमें political thought is welcomed, but political thought with a constructive mind is welcomed. And there will be political debate here, there will be apolitical debate here, there will be debate on development, there will be debate on how to social uplift. Debate ये भी होगी कि हम अपने cultural roots को वापस कैसे जाए भी या ना जाए, ये भी एक सवाल है. तो इसमें हमारे यूथ के साथ एक डिबेट ये होगी कि जो अंडर 35 का यूथ है वो क्यों टोटली डिस्कनेक्टेड है विद एनीबडी above 35. और वो डिस्कनेक्ट हमने खत्म करना है. हमने डिस्कनेक्ट अपने जनरल पॉपुलेशन के साथ जो रिलीजन पे इतना बिलीव करते हैं उनके साथ खत्म करना है. सो वी ऑल वांट टू, इट्स अ इंटीग्रेटिव अप्रोच कि सबको साथ लेके चलना है. ये हमारा एक एजेंडा है एंड वेलकम ऑन बोर्ड. और उस पे सबसे पहले मैं ऑब्वियसली वन ऑफ द फाउंडर्स रज़ा रूमी को वेलकम करती हूँ. और डॉक्टर इशरत तो बहुत बड़ा नाम है, इनकी तो इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं. तो ओपन द फ्लोर टू डॉक्टर साहब फर्स्ट. थैंक यू हुमा फॉर द इंट्रोडक्शन और बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए. मैं फाउंडर बस ऐसे ही बनाए नाम ही हूँ, असल काम तो अमार और हुमा ही कर रहे हैं. डॉक्टर इशरत हुसैन को वेलकम करते हैं मेरे लिए बड़े एजाज की बात है. कल 1-2 दिन पहले मुझे कहा गया कि आपने ये करना है, तो बिल्कुल मैंने हामी भरी, बिकॉज डॉक्टर साहब को भी मैं बहुत सालों से जानता हूँ एज अ मेंटोर एंड एज अ लीडिंग इंटेलेक्चुअल पर्सन ऑफ पाकिस्तान एंड ग्लोबली. डॉक्टर साहब आप सबको मालूम है कि सिविल सर्वेंट रहे हैं, बहुत लंबा अरसा वर्ल्ड बैंक में काम किया, फिर पाकिस्तान में आकर पाकिस्तान की उन्होंने बहुत खिदमत की है. स्टेट बैंक के गवर्नर रहे, बिल्कुल स्टेट बैंक को बदल दिया, IBA के सरबराह बने, IBA की शक्ल बदल दी. कई वजारतें जो है उनको उन्होंने रिफॉर्म किया. सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान की इस्लाहात के लिए कई पेपर्स लिखे और कुछ बातों पे अमल हुआ, बहुत सी बातों पे अमल नहीं हुआ. और ये मुस्तकिल लिखते भी है, लेकिन सबसे बड़ी जो कंट्रीब्यूशन है कि ये पाकिस्तान की मईशत के ऊपर जो बेहतरीन किताबें और आर्टिकल्स हैं वो इन्होंने हम सबको पढ़ने के लिए दिए हैं. एलिटिस्ट इकोनॉमी का जो पूरा एक डिस्कोर्स है उस पर डॉक्टर साहब ने बड़ी डिटेल में लिखा है. उसके अलावा भी बहुत सारे मौज़ूआत के ऊपर ये लिखते रहते हैं. और मैं आज बड़ी खुशी की बात है कि ये लाहौर आए हुए हैं. अमार ने इनको इनवाइट कर लिया, अमार ने. और मैं डॉक्टर साहब आपकी इजाज़त से मैं ये चाहता हूँ कि आपके हालिया जो मज़ामीन है, मैंने कुछ और तैयारी की हुई थी कल रात को,
لیکن آج صبح کے جو واقعات جن پر ہمارے بہت سیلیبریٹ کر رہی ہیں تو تھوڑی سی سچویشن بدلی بھی ہے, کیونکہ کبھی تو میں نے زیادہ وہ ہائے ہائے اور ماتم کرنا تھا کہ آئل پرائسز اور انفلیشن اور ہم مر گئے لٹ گئے, تو ابھی کچھ لگتا ہے کہ شاید 2 ہفتے کے لیے کچھ مارکیٹس میں بھی, گلوبل مارکیٹس میں بھی, پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج میں بھی آج تبدیلیاں آئی ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان یہ اتنا ولربل معیشت جو ہے اکنامک شاک سے, اگر گلف میں کچھ ہوتا ہے, دنیا میں کچھ ہوتا ہے, تیل کی قیمتوں میں کچھ ہوتا ہے, تو اس کی ولربلٹی جو ہے اس معیشت کی, اس کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے, کیا سورسز ہیں ولربلٹی کے, اور اس کے لیے کیا پالیسیز اختیار کرنی چاہیے. آپ نے چونکہ پوری عمر اس پہ کام کیا ہے, تو لیکن آج کے تناظر میں ہم چاہیں گے کہ تھوڑا سا آپ اس پہ بات کریں. اینڈ دین آئی ہیو اے فیو فالو اپ کوسچنز. جی تھینک یو ویری مچ. عمار نے مجھے کہا جب یہ مجھے ملا لاسٹ ٹائم کہ آئی وانٹ یو ٹو ٹاک ٹو دی ینگر پیپل, اینڈ دس از ایگزیکٹلی وٹ آئی ایم ڈوئنگ. آئی گو فرام ڈیرہ اسماعیل خان آل دا وے ٹو گوادر ٹو گلگت بلتستان ٹو سندھ اینڈ ٹاک ٹو دی ینگر پیپل, بیکاز we have outlived our utility and we are a lost generation. The future of Pakistan lies in the hands of the younger people. Right. So because of my experience, I have been able to talk to them and answer their questions. These are all interactive sessions. ایک تو formal speeches ہوتی ہیں اس میں تو آپ, but I believe in interactive section, کیونکہ یہ میں نے سیکھا جب میں 8 سال IBA میں تھا کہ آپ جب ان کو موقع دیتے ہیں آپ کے پاس اچھے اچھے آئیڈیاز آ جاتے ہیں ینگسٹرس کے, جو آپ نے سوچے بھی نہیں ہوتے ہیں. سو دیٹس ویئر آئی کم فرام, دیٹ آئی وانٹ ٹو لسن ٹو یو گائز, اینڈ دیٹس وائی آئی اگریڈ ود عمار. بٹ رضا از اے فرینڈ. آئی نیو ہز فادر آلسو, ہی واز اے سول سرونٹ, ATP. اس کو پتہ نہیں کیا شوق ہے, چھوڑ چھاڑ کر سارا یہ آ کے بڑا اینکر بن گیا, جو اب زیادہ اس کو لوگ اینکر کی طرف سے جانتے ہیں, اور اس کے جو پچھلے سارے وہ سارے ختم ہو گئے. تو اٹس آلویز اے پلیزر, اینڈ آئی مین آئی مسٹ سے کہ میں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں ٹی ویز پہ 2018 کے بعد سے نہیں گیا ہوں, اس وجہ سے کہ ہمارے ٹی وی کے اینکرس جو ہیں وہ پھر ان کا اپنا ایک طریقہ ہے, وہ آپ کو پوری بات بھی نہیں کرنے دیتے. سو آئی ہیو اوائڈیڈ دی میڈیا, اور اس لیے آپ کے ساتھ بات کرنے کا مجھے بہت شوق ہے اور میں سیکھنا بھی چاہتا ہوں. Now, I wrote 2 articles in Dawn. ایک آیا تھا ڈیلنگ وتھ آر vulnerabilities, اور ایک ہے یہ دی اکنامک سیکورٹی بفرس. یہ 2 آرٹیکلس ہیں and they should be seen together. میرا بیسک ہائپوتھیسس ہے کہ پاکستان نے اپنی جو ساری زندگی گزاری ہے وہ کسی کے ساتھ ہینگ آن کر کے اور رینٹیئر اسٹیٹ کی طرح سے اپنے آپ کو استعمال کیا ہے. کہ آپ نے پہلے کولڈ وار میں امریکہ کے ساتھ ایفیلیٹ کر لیا, جب وہ خوش ہوئے تو انہوں نے آپ کو نواز دیا, جب وہ آپ سے ناراض ہوئے تو آپ کے اوپر سینکشنز لگا دیں, اینڈ اٹ واز اے ویری ان ایون ریلیشن شپ. اینڈ آئی ویلکمڈ دی ڈسولوشن آف USAID. میں نے کہا کہ پاکستان کو ایک پیسہ امریکہ جو ہے وہ ایڈ نہ دے, یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. اینڈ آئی سیڈ دیٹس ان مائی آرٹیکل کہ یہ بہت اچھی بات ہے. اور اب اگر کسی اور فارم میں USAID بن کے آئے, پاکستان کو ایک پیسہ نہیں لینا چاہیے امریکہ سے. 2 وجوہات. میری کتاب گورننگ اینڈ گورنبل پہ میرا ایک پورا چیپٹر ہے. امیریکنس, بیکاز آئی واز ایٹ وڈرو ولسن سینٹر جب میں یہ کتاب لکھ رہا تھا, اور یہ تھاکا میں تھا اس وقت کارنیل میں, اینڈ آئی ہیڈ ڈسکشن ود ہم آلسو. امیریکنس کہتے تھے کہ یار تم تو ہمارے ٹکڑوں پہ پڑ رہے ہو اور تم ہمیں ہیلپ نہیں کرتے ہو. سیکورٹی کاؤنسل میں ریزولوشن آتا ہے, اس میں تم ہمارے لیے ووٹ نہیں دیتے ہو, تم کس قسم کے لوگ ہو. سو دیر واز اے بیڈ بلڈ ان دی پبلک اوپینین آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس انکلوڈنگ کانگریس اینڈ پاکستان.
تو پاکستان کو کوئی اچھی نظر سے نہیں دیکھتا تھا. پر پاکستان میں جب ہم رہتے تھے ہر وقت مجھ سے لوگ کہتے تھے کہ جی یہ تو امریکہ امداد بند کر دے گا تو ہم کیا کریں گے, ہم مر جائیں گے, اور امریکہ جو ہے وہ تو ساری حکومتیں بدل رہا ہے, پلٹ رہا ہے. So we exaggerated the importance of the United States in our own body politic. So that is my basic thesis کہ خدا کے واسطے آپ جو ہیں اس وقت جو آپ کی انٹرنیشنل گڈ ول ہے, ساری دنیا جو ہے اس وقت آپ کی طرف دیکھ رہی ہے because of what Huma pointed out to you, کہ پاکستان played a very important role in bringing this truce, the ceasefire between the two great powers, and that has something positive for Pakistan. So my starting thesis is کہ ہم اسی میں نہ چلے جائیں کہ 5 بلین سعودی عرب سے لے لیں, 4 بلین جو ہے وہ ایران سے لے لیں, 3 بلین جو ہے وہ کسی اور سے لے لیں. Don't do that. You strengthen your economic foundations. And how do you do that? Number one, you increase your export penetration in the rest of the world. امریکہ سے کہیں کہ آپ نے ٹیرف ہمارے اوپر 19% کا کیا ہے, یہ ٹیرف جو ہے وہ 10% کریں اور آپ ہمیں پریفرینشل ایکسس دیں, بالکل, کہ ہمارے جو گڈس ہیں ان کو آپ پریفرینشل ایکسس دیں گے. اور جیسے امریکہ میں اسمال بزنس ایڈمنسٹریشن ہے, وہ کہتی ہے کہ چھوٹے بزنسز کو ہم کنسیشنز دیں گے پروکیورمنٹ میں, ہمیں ایکسپورٹس کو پاکستان کی وہاں پر اس طرح سے سیل کرنا چاہیے. ایران سے کہیں کہ ہم اب تعلقات اچھے ہو گئے ہیں, یہ ہم نے جو پائپ لائن بنائی ہے اس کو پائپ لائن کو ہم کمپلیٹ کریں تاکہ ہمیں جو گیس کی شارٹیج ہے جس کی وجہ سے ہمیں RLNG خریدنا پڑتا ہے اتنی مہنگی, وہ ختم ہو جائے. ٹھیک ہے. تیسرا یہ کہ چائنا سے کہیں کہ دیکھیں آپ نے ہماری بڑی مدد کی تھی جب ہم نے آپ کے ساتھ ملٹری کوآپریشن کیا, اینڈ دے ایکچولی پروو ٹو بی آر بگیسٹ سپورٹر. تو اب ہمیں آپ جو FTA ہے اس میں وہی ٹرمز دیں جو آپ نے آسیان کنٹریز کو دیے ہوئے ہیں. وہ 0 ٹیرف پر انہوں نے بہت ساری ایکسپورٹ جو ہیں اوپن کر دیے, ہمارے لیے نہیں کیے ہیں, تو ہمیں تو ڈس ایڈوانٹیج ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ آپ ان کو کریں, آسیان کنٹری کے ساتھ آپ اپنا FTA کریں, فورن ٹریڈ. اور یہ جانتے ہیں کہ آسیان کنٹریز are now the major contributor to the world growth besides China. نہ یورپ کر رہا ہے نہ اور کوئی کر رہا ہے, ایشیا از ایکچولی the main contributor. ہمارے بزنس مین ابھی تک بھاگ کے جاتے ہیں یورپین یونین پہ یا امریکہ پہ. ارے بھائی جہاں اس وقت سب سے زیادہ ترقی ہو رہی ہے ادھر جاؤ. سو ایکسپورٹ پہ جب تک ہم نے توجہ نہیں دینی ہے ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو سکیں گے. جو لوگ کہتے ہیں جی امپورٹس کو بند کرو, امپورٹس کو نہیں بند کرنا ہے. امپورٹس کو تو اس لیے نہیں بند کرنا ہے کہ آپ کی جو ایکسپورٹس ہیں اس میں 50 سے 60% جو کنٹریبیوشن ہے وہ امپورٹس کا ہے. آپ کا پورا آئل جو ہے, پیٹرولیم پروڈکٹس ہیں, وہ سارے آپ امپورٹ کر رہے ہیں. آئرن اسٹیل جو ہے اسکریپ ہے وہ سارا وہاں سے لے رہے ہیں. تو یہ ہمیں کہنا کہ جو امپورٹس کے اوپر پابندی کر دیں, دیٹ از رانگ. آپ نے ٹیرفس کو کم کرنا ہے کہ آپ نے جو یہاں پروٹیکشن دی ہوئی ہے اپنی انڈسٹری کو, آپ ان کو کم کریں تاکہ آپ کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ بڑھیں. اینڈ دیٹ ریکوائرس 2 to tango. تو جو آپ نے گڈ ول کی ہے اس کو آپ استعمال کریں ان آرڈر ٹو بلڈ یور مارکیٹ پینیٹریشن ان دیز کنٹریز. کریکٹ. سیکنڈ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اس وقت انرجی کی سیکیورٹی کا پرابلم ہے. ہم نے میس اپ کر دیا پورا انرجی سیکٹر جو ہے. 1990 میں یہ طے ہوا تھا کہ وابڈا جو ہے اس کو ڈی سینٹرلائز کرے گی, ٹرانسمیشن الگ ہو جائے گا, ڈسٹریبیوشن الگ ہو جائے گا, جنریشن الگ ہو جائے گا, اور IPPs جو ہیں وہ جنریٹ کریں گے, وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہوں گے. آپ نے ان کو ایسی مراد دی ہیں کہ دنیا میں کسی نے نہیں دی. ڈالر ڈینومینیٹڈ آپ نے ان کو ریٹ آف ریٹرن گارنٹی کر دیا. دوسرا ان کو کہا کہ ٹیک اور پے,
آپ پیدا کرو گے یا نہ پیدا کرو گے, ہم آپ کو پورے پیسے دیں گے. کیپیسٹی پیمنٹ ساری آپ کے پاس جا رہی ہے, اور جو ہم ڈیلے کریں گے آپ کو پیسے دینے میں, اس کے ہم لیکوڈیٹی ڈیمیج دیں گے کائبور پلس کے اوپر. یہ اس طرح کے تو میں نے کہیں دنیا میں نے 20 سال دنیا کے بڑے ملکوں پہ کام کیا ہے, اس طرح کے میں نے کنسیشن ایگریمنٹس کہیں نہیں دیکھے. بالکل. سو وی ہیو ٹو now move away from IPPs. We have to have a retail distribution in the competitive business. یہ نہیں جو اس وقت بڑے بڑے سیٹ ہیں ان کے ہاتھ میں, competitive business جو ہائیسٹ بٹ کرے گا کہ لاہور میں نے 5 سینٹ پہ بجلی دینی ہے, رضا کی کمپنی کہے گی نہیں میں 4.5 سینٹ پہ دوں گا. تو اس وقت جو آپ ٹیلی فون پہ جاتے ہیں کہ جیز کے پاس جائیں یا اس کے پاس یو فون کے پاس, زون کے پاس, you have the choice. You have the same choice as far as the gas and electricity is concerned. تو اس کے لیے آپ کو IMF کو اور جتنے بھی آپ کے فورن انویسٹرس ہیں ان کو بتانا پڑے گا کہ حالات ہمارے جو ہیں وہ اس وقت تک ٹھیک نہیں ہوں گے جب کہ ہم نے انرجی سیکٹر کو نہیں کرنا ہے. تو جو پرانے ہمارے ایگریمنٹس ہیں اس کو آپ ریوزٹ کریں, تو گڈ ول ہم اس کے لیے استعمال کریں. بالکل ٹھیک ہے. تیسرا جو میرا کہنا ہے کہ جی ریمیٹنسز اس وقت آ رہی ہیں, 41 بلین کی ریمیٹنسز ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ریمیٹنسز نے بڑا پاکستان کو فائدہ پہنچایا ہے. آپ میں سے کتنے لوگوں نے اٹک, کیمبل پور ہوتا تھا اس وقت, چکوال, جھیلم, یہ بالکل ایرڈ زونس ہوتے تھے, ان کے پاس کوئی ایگریکلچر نہیں ہوتی تھی. جب سے ان کے لوگ جا کے باہر کام کرتے ہیں, لٹریسی ریٹ ان دیز 3 districts has gone up to 100%. The social indicators have gone. کیوں؟ غریبوں کے بچے جو کبھی پڑھ نہیں سکتے تھے, وہ جو ریمیٹنسز آتی ہے اس سے آپ اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں, ان کو نیوٹریشس کھانا دے رہے ہیں, ان کو وہاں پر جو انوائرمنٹ ہے کہ گھر جو تھا پہلے کچا گھر تھا, وہاں پر آپ ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں ڈیسنٹ اکوموڈیشن, ان کو کھیل کود کی آپ دے رہے ہیں. تو انٹر جنریشنل انکم انیکوالٹی جو ہے وہ آپ کی کم ہو رہی ہے, اس کی وجہ سے پاورٹی جو ہے ریڈیوس ہو رہی ہے. سو وی شوڈ ٹرائی کہ جو ریمیٹنسز کے خلاف ہے اس وقت پروپیگنڈا کہ جی ہم تو ریمیٹنسز کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں. Remittances are the export of مین پاور سروسز. جیسے آپ گڈس کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں, کچھ آپ پروڈیوس کر رہے ہیں ڈومیسٹک مارکیٹ کے لیے اور کچھ کو آپ بھیج رہے ہیں باہر گڈس کو, ٹھیک ہے نا, یہ ایکسپورٹ ہو گیا. 2 ملین آپ کے ہر سال نئے لیبر فورس میں انٹرنٹس ہیں. 1 ملین کو آپ یہاں امپلوائے کر سکتے ہیں اور 1 ملین کو آپ باہر بھیجیں, کیونکہ دنیا میں سارے میں ڈیمانڈ ہے, آپ لیبر سرپلس ہیں, آپ دوسرے کنٹریز کے ساتھ ایگریمنٹ کریں. تو میرا تیسرا کہنا تھا کہ ریمیٹنسز کے لیے آپ نے یہ جو جاپان ہے, کوریا ہے, جرمنی ہے, جنہوں نے کہ انڈیا کے ساتھ ایگریمنٹس کر دیے ہیں کہ ہمیں اتنے لوگ چاہیے, اتنے سالوں کے لیے چاہیے, آپ ان کے ساتھ ایگریمنٹ کریں اور بیک اینڈ پر یہاں پر ان کو آپ ٹریننگ دیں کہ ان کو ویلڈرز چاہیے, کہ ان کو نرسز چاہیے, یا ان کو کیا چاہیے, اور وہ آپ ٹرین کریں اور ان کی لینگویج بھی ان کو سکھائیں اور ان کو ورک ایتھکس سنائیں اور ان کو ڈسپلن بتائیں کہ ڈسپلن کی جاپان میں ڈسپلن کے بغیر آپ کا کام نہیں ہوتا. سو آپ کی ریمیٹنسز جو ہیں وہ بھی آپ کی بڑھ جائیں گی. تیسری چیز یہ تھی. چوتھی چیز یہ ہے کہ انفلیشن بڑھے گا. جب آپ کی پیٹرول کی پرائسز اور گیس کی پرائسز بڑھیں گی, آپ کو انفلیشن بڑھے گا. انفلیشن کے لیے آپ نے مجھے, اور میں افورڈ کر سکتا ہوں, مجھ جیسے لوگوں کو سبسڈی اکراس دا بورڈ نہیں دینی ہے. ہمارے پاس ایک بہت ہی اچھا پروگرام ہے, وہ ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, جس میں کہ سروے کے بعد بتایا گیا ہے کہ یہ 16.5 کا جو مین اسکور ہے, اس سے 10 ملین فیملیز کو فائدہ ہو سکتا ہے. آپ ان کو کیش دیں, ان کا کیش ٹرانسفر بڑھائیں, ان کا سارا ڈیجیٹائز کر دیں
تاکہ یہ گھر بیٹھے ہوئے اپنے پیسے جو ہیں وہ نکال سکتے ہیں, کسی انٹرمیڈیری کے تھرو نہ جائیں. اور اگر آپ نے پیٹرول کے اوپر یا گیس کے اوپر سبسڈی دینی ہے تو وہ آپ موٹر سائیکل والوں کو یا لو انکم والوں کو دیں, دوسروں کو نہ دیں. سوشل پروٹیکشن ٹو پروٹیکٹ آور پور, دیٹ از مائی پرائرٹی. آئی ڈونٹ وانٹ کہ رچ شوڈ بینیفٹ فرام دیٹ. ایس یو وی چلا رہے ہیں, کروڑوں روپے کی ہے, ان کو میں کیوں کہوں کہ بھئی آپ کو سبسیڈائز پیٹرول ملے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ لاسٹ ٹائم عمران خان کی گورنمنٹ نے سبسیڈائز پیٹرول کیا, وی گاٹ آؤٹ آف دی IMF پروگرام. انہوں نے کہا جی آپ کے پاس تو فزیکل اسپیس ہی نہیں ہے, آپ کیا باتیں کر رہے ہیں, آپ کا انفلیشن تو اور بڑھ جائے گا اگر آپ نے نوٹ چھاپنے شروع کر دیے. تو یو کی ناٹ افورڈ ٹو میک دوز مسٹیکس. بٹ آئی کیئر فار دا پور آف دس کنٹری اینڈ آئی وانٹ سوشل پروٹیکشن. So this is what the strategy which I have said. For God's sake, don't go to Saudi Arabia and say کہ جی ہمارے deposits جو ہیں اس کو آپ renew کرتے ہیں. This is below our dignity. Now we have a position of strength in international committee. We cannot actually do this. ان کو کہیں کہ 5 بلین جو ہے وہ آپ پیٹروکیمیکل کمپلیکس اور ریفائنری میں لگائیں تاکہ ہماری ڈاؤن اسٹریم انڈسٹری جو ہے, پلاسٹکس ہے, آٹومیٹو پارٹس ہیں, ٹیکسٹائل مین میڈ فائبرس ہیں, وہ اس وقت ڈس ایڈوانٹیج میں ہیں. آپ UAE کو کہیں کہ آپ ہمارے لیے یہ ایلومینیم اسمیلٹر لگا دیں یہاں پر. آپ جو چائنا سے کہیں کہ چائنا جو ہے یہاں پر ہاٹ رولڈ کوئل لگا دے تاکہ ہماری جو انڈسٹریل اسٹیل ہے وہ کر دے. یہ سارے پیسے جو ہیں یہ آپ ڈپازٹ سے ان کو کہیں کہ اس کو ایکوٹی انویسٹمنٹ میں کر دیں. یا اگر تھوڑے بہت کچھ رہ جاتے ہیں تو ان کو آپ لانگ ٹرم میں کنسیشنل اس پہ کر دیں تاکہ روز یہ سورڈ آف ڈیموکریس جو ہینگ ہوتی ہے کہ واپس دینے ہیں, اور اسی میں ہم IMF کے پاس جاتے ہیں کہ IMF کہتا ہے تمہیں تو 12 بلین کے یہ کرنے ہیں. اور میں کہتا ہوں کہ اس ملک کے لیے اور ہمارے سارے پاکستانیوں کے لیے یہ بڑی انڈگنیفائڈ چیز ہے کہ ہمارا ہر پرائم منسٹر اور ہر چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ جا کے ان کے سامنے خوش آمدید کرتا ہے کہ جی ہمارا 2 بلین کا ایکسٹینڈ کر دو, ہمارا 1 بلین کا ایکسٹینڈ کر دو. کوئی ملک جو اپنی اس خاطر پہ نہیں کرے گا. تو مجھے تو بڑا اس پہ افسوس ہوتا ہے. آئی سیڈ کہ واپس کرو یہ پیسے, یا ان کو کہو کہ اس وقت جو ہمارا مقام ہے, جو اس وقت ہم نے کنٹریبیوشن کیا ہے فار دا ورلڈ پیس, اس کی پرائس یہ نہیں ہے کہ ہمیں پیسے دو, ہماری جو بنیاد ہے اکانومی کی وہ آپ مضبوط کریں. رضا تمہیں پتہ ہے کہ there are 3 elements which command respect in the world economy. One is the military strength. وہ آپ نے demonstrate کر دی in May 2025 by showing to the rest of the world کہ آپ ایک larger adversary کو بھی take on کر سکتے ہیں. And China was of great help to us. تو آپ کی ملٹری اسٹرینتھ جو ہے وہ بڑی مضبوط ہے. سیکنڈ از دی اکنامک اسٹرینتھ. اگر آپ کی اکنامک اسٹرینتھ نہیں ہے تو وہ آپ کی ملٹری اسٹرینتھ جو ہے وہ کسی کام کی نہیں آئے گی. اینڈ تھرڈ از دا ٹیکنالوجیکل پروگریس, کہ اگر آپ کی ٹیکنالوجی اس اسٹیج پر نہیں ہوگی کہ آپ اکانومی کو استعمال کر سکتے ہیں, کہ آپ کی ایگریکلچر لینڈ ہے وہ 30 من گندم دے رہی ہے اور اس کے ساتھ ہی جو پروگریسو فارمر ہے وہ 50 من لے رہا ہے, تو اس غریب نے کیا کیا ہے, اس کو آپ مدد کریں تھرو ٹیکنالوجی. اس کے پاس مشینری ہونی چاہیے, اس کے پاس فرٹیلائزر ہونی چاہیے, اس کے پاس اسپرنکلر اریگیشن ہو, اس کی مدد کریں آپ کی ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی بڑھ جائے گی. مجھے شرم آتی ہے جب میرا جاپنیز دوست کہتا ہے کہ یو ہیو 80% آف دی انٹائر کلٹیویٹڈ لینڈ انڈر اریگیشن کنٹیگوس. کہتا ہے آپ مجھے دو, آئی ول بیکم دا ورلڈس بریڈ باسکٹ, میں دنیا کو ایکسپورٹ کروں گا. تم 10 بلین کی امپورٹ کر رہے ہو فوڈ کی, یہ کہاں کی شرافت ہے؟ سو دس از مائی پوائنٹ. You have to invest in agriculture. Agriculture is your backbone. The rural economy سے جب آپ ان کی پرچیزنگ پاور بڑھاتے ہیں, اور تمہیں پتہ ہے کہ یہ جو موٹر بائک والے ہیں یہ کسی اور چیز کو نہیں دیکھتے, یہ دیکھتے ہیں کہ رورل اکانومی میں انکمز بڑھی ہیں کہ نہیں بڑھی ہیں. جب انکم بڑھتی ہے ان کی پرچیزز جو ہیں موٹر سائیکل کی بڑھ جاتی ہیں.
وہ Tractors کی, فٹ motorcycles کی. ویئر والے کہتے ہیں مجھے کہ جی ہماری چاندی اس وقت ہوتی ہے جبکہ رورل ایریاز کی انکمز بڑھتی ہیں, وہ آتے ہیں اپنے بچوں کے لیے جوتے, اپنے لیے جوتے. دس از ہاؤ دی ملٹی پلائر افیکٹ آن دی اربن اکانومیز. غربت بھی ختم ہوگی, جی, ان کی پاور آف اسپینڈنگ بھی بڑھے گی, اور کنزیومر گڈس انڈسٹری جو ہے, سو دی ملٹی پلائر افیکٹ آف دی ایگریکلچر از ویری ہائی. بالکل. اینڈ چائنا ہیز بین گوئنگ اراؤنڈ اینڈ سیئنگ کہ یار ہماری سمپل ٹیکنالوجی بھی اگر آپ کر لو یہاں ٹرانسفر تو تمہارے یہ جو پرابلمس ہیں ایگریکلچر کے یہ سارے سالو ہو جائیں گے. ہم نے 1000 وہاں پر ایگریکلچر گریجویٹس تو بھیج دیے, وہ آ کے کیا کریں گے یہ ہمیں نہیں پتا. آپ ان کو چائنیز کو کہیں کہ آپ ہماری یونیورسٹیز کو, ہمارے ریسرچ انسٹیٹیوٹس کو اور ایکسٹینشن ورکرز کو آپ اس قابل بنا دیں کہ آپ یہاں پر ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی کے لیے. جی بالکل. اب عمار میں تمہیں ایک مثال دیتا ہوں. مجھے پی ایم نے کہا کہ یار یہ ایگریکلچر ریسرچ سسٹم جو ہے اس کی ریسٹرکچرنگ کر کے دکھاؤ مجھے. میں پہلے تو پی آر سی گیا, اس کے بعد فیصل آباد گیا, وہاں ایوب ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہے, وہاں یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد ہے جو کہ انڈین کے زمانے میں بھی دی اونلی ایگریکلچر کالج ہوتا تھا, وہ فیصل آباد ہوتا تھا. وہاں نبجی ہے, وہاں نیاب ہے. سو یو ہیو دا بیسٹ ایگریکلچر انسٹیٹیوشنس. میں نے صرف ایک سوال پوچھا, میں نے کہا کہ آپ یہاں سارے کے سارے ہیں, یہ کراپس جو فیصل آباد میں ہوتی ہیں اور یہ کراپس آپ کے ٹوبا ٹیک سنگھ میں ہوتی ہیں, آپ یہ بتائیں کہ آپ کی ییلڈس پر ایکر ان کراپس کی فیصل آباد میں زیادہ ہے کہ ٹوبا ٹیک سنگھ میں؟ انہوں نے کہا جی برابر کی ہے. میں نے کہا پھر آپ کا یہاں ہونا کیا ہے؟ If you can't actually help the poor farmers of Pakistan in Faisalabad, Yes. تو آپ کا یہاں وجود کیا چیز ہے؟ This is our agriculture research system. So it is dysfunctional. آپ چائنا کو کہیں کہ چائنا نے سب سے بڑا جو پہلا کام کیا وہ اپنے ایگریکلچر سیکٹر میں انویسٹ کیا, اور ایگریکلچر سیکٹر سے پھر اربن اکانومی جو ہے ان کی بڑی. آپ کے اتنے اچھے تعلقات ہیں, اب آپ کی چائنا کے ساتھ بڑی اچھی دوستی ہے, اور آپ کا رتبہ بھی بڑھ گیا ہے جب سے آپ نے یہ سیز فائر کرائی ہے. استعمال کرو اپنے. ڈاکٹر صاحب یہ تو میرا بہترین اپنے یہ کر, اور میں دیکھ رہا تھا کہ بہت سے چہروں کو میں پڑھنے کی کوشش کروں, بہت سے سوالات اور کامنٹس لگ رہے ہیں کہ برو ہو رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک فائنل جو کہ آپ کی باتوں میں ایک بات جو مضمر ہے وہ ہے سرمایہ کاری. جی, زرعی سیکٹر میں ہو, انرجی میں ہو, مسئلہ سرمایہ کاری نہیں ہو رہی. فوراً تو چھوڑ دیجئے, اس کا ذکر ہوتا ہے ایف ڈی آئی, میں ذاتی طور پہ نہیں اتنا اس کو مانتا. جو لوکل انویسٹر ہے پاکستانی وہ نہیں انویسٹ کر رہا ڈاکٹر صاحب. بالکل ٹھیک. وہ دبئی میں جا کے فلیٹ خرید لے گا, وہ کہیں ویتنام میں کوئی حصہ ڈال دے گا, وہ یورپ میں جا کے وہ کر لے گا. یہاں انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی. اس کی وجہ سے ہم ایک بند گلی میں گروتھ کے حوالے سے, معاشی ترقی کے حوالے سے, اور وہ چین کو اگر ہم فالو کریں تو گروتھ کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے. آپ چین کو چھوڑ دیں. چلیے, میری اپنی جو لیٹسٹ کتاب ہے جو میں نے ڈھاکہ میں بھی اس کو لانچ کیا تھا, اٹ از کالڈ ڈیولپمنٹ پاتھ ویز انڈیا پاکستان بنگلہ دیش 1947 to 2022. پاکستان میں 1990 سے اور 2024 تک 16 elected prime ministers آئے ہیں. Average age of a prime minister is 2 years. And every prime minister, whether he belongs to the PMLN or he belongs to the PPP, وہ اپنے پچھلے پرائم منسٹر کی باتیں, پالیسیز چھوڑ کر اپنی نئی شروع کر دیتا ہے. 2 سال کے بعد اس کی فراغت ہو جاتی ہے. So you have a discontinuity of the economic policies. بالکل. بنگلہ دیش میں حسینہ واجد and خالدہ ضیاء were called battling بیگمس. کبھی وہ الیکٹ ہوتی تھی, کبھی جیسے بی بی کا الیکٹ ہوتی تھیں اور نواز شریف الیکٹ ہوتے, تو وہاں پہ بھی یہ تھا. But their economic policies were consistent and continuous. Absolutely. تو دی سرمایہ کار سیٹ کہ ہماری بلا سے کوئی 3 پرائم منسٹر رہے ہیں, 10 سال سے زیادہ مودی رہا ہے,
जब नरसिम्हा राव ने इंडिया में ये पॉलिसीज की जो नवाज शरीफ ने भी की, लिबरलाइजेशन की, किसी ने ना इंडिया में ना बाहर उसका नोटिस लिया। कब नोटिस लिया? जब वाजपेयी बीजेपी ऑपोजिशन जो है वो प्राइम मिनिस्टर बनी और उसने वही पॉलिसीज कंटिन्यू की, बल्कि उनको और मजबूत किया, उसमें प्राइवेटाइजेशन को इंक्लूड कर लिया। इंडिया जस्ट टुक ऑफ। उसके बाद फिर मनमोहन सिंह आ गए। मनमोहन सिंह वाज द आर्किटेक्ट ऑफ दिस। 10 साल में उन्होंने कर दिया। 15 साल मोदी आया। मोदी ने कहा कि मैं इंडिया को तो 1947 तक मिडिल इनकम कंट्री लेके जाऊंगा। उसने फिर उस पर काम किया। 3 प्राइम मिनिस्टर रहे, 16 प्राइम मिनिस्टर आपके पास रहे। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, आई डोंट बिलोंग टू एनी पॉलिटिकल पार्टी, कि अगर नवाज शरीफ की जो 1991 की रिफॉर्म्स थी, जो नरसिम्हा राव से पहले थी, डीरेगुलेशन, प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, अगर वो कंटिन्यू भी करती, उसके बाद ये खुद आते कंटिन्यू करते रहते, तो पाकिस्तान का हाल आज ये नहीं होता। पाकिस्तान बहुत मजबूत होता। किसी ने उस पर कंटिन्यू नहीं किया। तो दैट इज व्हाट पॉलिसी कंटिन्यूटी जो है, प्रेडिक्टेबिलिटी, बिल्कुल। एक इंडेक्स, आज मैं लाहौर स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में था, उन्होंने एक पॉलिसी अनसर्टेनिटी इंडेक्स बनाया है जी। वो कहते हैं हमारा पॉलिसी अनसर्टेनिटी इंडेक्स इतना ज्यादा है एज कंपेयर टू आवर पीयर्स, पॉलिसी अनसर्टेनिटी। तो ये अगर ठीक हो जाए ना, तो तुम्हारे सवाल का जवाब है, सरमायाकार बैठा हुआ है। तुम मुझे बताओ कि पीआईए के लिए $500 मिलियन जो है आरिफ हबीब लगाने के लिए तैयार है, 500 मिलियन तबाह लगाने के लिए। $1 बिलियन तो है ना उनके पास, है, बिल्कुल है। और आपके पास 5 और ऐसे ग्रुप्स हैं जिनके पास $1 बिलियन पड़े हुए हैं। लेकिन वो कहते हैं हम क्यों लगाएं, कल इनकम टैक्स वालों के नोटिस हमारे पास आ जाएंगे, हमारे पास ऑडिट आ जाएगा, कल पॉलिसी जो है वो कुछ और बदल जाएगी, कौन लगाएगा? और ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो बेसिक रॉ मटेरियल है हमारा, स्टील है, पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स है, इट्स नॉट ओनली रिक्वायर्स कैपिटल बट ऑल्सो रिक्वायर्स कंप्लीट लॉन्ग टर्म होराइजन। कि आपने अगर प्रोटेक्ट करना है तो इसको 5 साल के लिए आपने प्रोटेक्ट करना है। अगर नई गवर्नमेंट आई, उसने कहा कि नहीं ये सारे टैरिफ्स जो हैं वो हमने रुका दो, तो प्राइवेटाइजेशन कैंसिल कर दें। तो आप जैसा भी समझदार बंदा जो है वो लोगों को एडवाइस करेगा, यार अपना पैसा ना खराब करो क्योंकि तुम्हें पता नहीं कि कल तुम्हें। सो दैट्स व्हाई द रीजन व्हिच यू हैव वेरी देखिए द क्लैरिटी ऑफ थॉट, जबरदस्त पॉलिसी कंटिन्यूटी और साउथ एशिया से। मेरे पास और बहुत सारे सवाल हैं, मगर चूंकि अब इतनी ज्यादा हमारी जबरदस्त ऑडियंस जमा हो गई है, इसलिए लेट्स ओपन इट अप। और आप लोगों के सवालात प्लीज उसको मुख्तसर रखिए, कमेंट भी है तो मुख्तसर रखिए, तकरीर ना कीजिए क्योंकि हमें आधे घंटे में इसको खत्म करना है। जनाब, अच्छा आप जी थैंक यू वेरी मच। अपना तारुफ भी कराएं, नाम बताएं। मैं राज नदीम, स्टूडेंट ऑफ पब्लिक पॉलिसी, स्टूडेंट एट अलीजान। हम पब्लिक पॉलिसी पढ़ भी रहे हैं और जॉब भी करते हैं, डिफरेंट एक्सपीरियंस। बट करंटली हम बिजनेस, हम बात करें कि पाकिस्तान में बिजनेस प्रमोट नहीं हो रहे, उसमें 2 मेजर जो हमने काम का कि लोग बिजनेस मूव करें अदर कंट्री में। टैक्स फ्री जोन्स आज तक नहीं बने पाकिस्तान, नंबर 1। नंबर 2, जो बिजनेस रजिस्ट्रेशन प्रोसेसेस हैं इतने कॉम्प्लेक्स हैं कि महीनों क्या सालों लग जाते हैं एक बिजनेस के एनओसी लेने में। बिल्कुल ठीक। बेकर आपको पता है कि ग्वादर का जो एक्सपोर्ट जोन है उसमें इनकम टैक्स भी फ्री है, कस्टम ड्यूटी भी फ्री है, लेकिन आपने चाइनीज़ को वहाँ पे मारना शुरू कर दिया तो वो चाइनीज़ कंपनीज जो हैं वो आने से इनकार कर देती हैं। तो खाली टैक्स फ्री नहीं होना है, आपको सिक्योरिटी भी वहाँ देनी है। अगर आपने सिक्योरिटी नहीं दी तो वो वहाँ क्यों आएंगे, इन्वेस्ट क्यों करेंगे? वही मैं कह रहा हूँ ना आपसे, आपने कहा टैक्स फ्री जोन नहीं, मैंने कहा है टैक्स फ्री जोन, लेकिन सिक्योरिटी उनको चाहिए, देन दे विल इन्वेस्ट एंड दे वर प्रिपेयर टू इन्वेस्ट। ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स जो हैं सीपैक का पार्ट हैं, उनकी यही थी कहना कि हम आपके यहाँ आके अपनी वो इंडस्ट्री जो हम बंद कर रहे हैं, जो हम कंबोडिया में, वियतनाम में लगा रहे हैं, वो आपके यहाँ लगाएंगे। दैट वाज पार्ट ऑफ सीपैक। लेकिन आपने मानना शुरू कर दिया। आई वाज इन IBA, हमारे नेक्स्ट डोर कराची यूनिवर्सिटी थी, वहाँ आके आपने मारा है उसको, टीचर को, सारा कैंपस जो चाइनीज सेंटर जो कॉन्फ्यूशियस सेंटर था, बिल्कुल सारा जो कैंपस था कराची यूनिवर्सिटी का और IBA का, हम दहल के रह गए कि यार ये क्या हमारे घर में आके ये टेररिज्म हो रही है। तो आप मुझे बताएं कि उनके ऊपर क्या असर होगा उसका। बिल्कुल। हसनैन जी। मेरा नाम हसनैन है, मैं
سیاسی ورکر ہوں اور آرٹسٹ ہوں. میرا سوال ہے جس طرح آپ نے کہا کہ جو بیسڈ انکم سپورٹ کو آپ نے بڑا ڈیفینڈ کیا, تو یہ چیریٹی بیسڈ جو اکنامک ماڈل ہے جس میں آپ لوگوں کو کیپیسٹی بلڈنگ کرنے کی بجائے ڈیجیٹلائزیشن کرنے کی بجائے آپ ان کو مہینے کے 2,000 یا 3,000 روپے پہ لگا دیں, تو اس کا کوئی بہتر آلٹرنیٹیو ماڈل نہیں ہو سکتا سولیڈرٹی بیسڈ یا اس طرح کا جو لوگوں کو اسکل بیس زیادہ بنا کے ڈیجیٹلائزیشن. بھائی میرے, جس ملک میں 45% پاورٹی لیول ہو, Yeah. 2 وقت کی روٹی نہیں کھانے کو ملتی ہے لوگوں کو, آپ جا کے دیکھیں, میں تو فیلڈ میں جاتا ہوں, بچوں کو دودھ نہیں ملتا ہو, تو اگر آپ ان کو 3,500 روپیہ مہینے کا دے رہے ہیں تاکہ وہ سبسسٹنس لیول پہ رہیں, تو آپ نے کیا کر دیا. مجھے اور رضا کو اور عمار کو تو آپ نے ساری کھلی سی سبسڈی دی ہوئی ہے, لیکن ان کو اگر آپ 3,000 روپیہ دے دیتے ہیں تو آپ کو کہتے ہیں جی بڑا ان کے اوپر آپ خرچہ کر رہے ہیں. ویلفیئر از اے کانسیپٹ فار اینی سویلائز سوسائٹی. آپ نہیں دیکھ سکتے بچوں کو بلکتے ہوئے روتے ہوئے کہ ان کو دودھ نہیں مل رہا یا کھانا نہیں مل رہا. سیکنڈ, آپ کو صرف کنڈیشنل کیش ٹرانسفر کی بات نہیں پتا. لڑکیاں اگر انہی فیملیز کی پڑھنے جاتی ہیں اسکول میں, ان کو تگنے پیسے ملتے ہیں. اگر تم اٹینڈنس کرو گی اور اسکول سے ڈراپ آؤٹ نہیں کرو گی تو تمہیں جو 3,500 ہیں اس کی جگہ ہم 10,000 دیں گے. انڈر گریجویٹ اسکالرشپ پروگرام ہے جس میں کہ وہ کہتے ہیں کہ جو بچے اس قابل نہیں ہیں کہ وہ افورڈ کر سکے فیس, ان کی فیس ہم دیں گے اسکالرشپ کے پروگرام سے, اور ان کو یونیورسٹی میں تعلیم دیں گے. جب وہ یونیورسٹی سے نکلیں گے تو وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے. ان کو پھر ماں باپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں نہیں رہنا پڑے گا کیونکہ وہاں سے نکل جائیں گے. چوتھی چیز ہے نشو و نما پروگرام, کہ بچوں کی اس وقت ہماری سٹنٹنگ ہو رہی ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں یہ ہے کہ مڈ ڈے پر آپ نیوٹریشس فوڈ دیں بچیوں کو اور بچوں کو تاکہ ان کی نشو و نما جو ہے وہ بہتر ہو. وہ بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ہے. ٹیکنیکل اینڈ ووکیشنل ٹریننگ, کہ اگر ماں جو ہے وہ بیوٹیشین کا کورس کرنا چاہتی ہے تو بیوٹیشین کے کورس کی بھی فیس جو ہے. تو خالی آپ ایک چیز کو لے کے بیٹھ گئے ہیں. آپ کا دل نہیں دکھے گا کہ جس کے پاس کھانے کو کچھ پیسہ نہیں ہے, اگر گورنمنٹ 3,500 دے دیتی ہے تو کیا ظلم ہو گیا اس کے اوپر. چلیے سر, تھینک یو. وہ اصل میں حسنین جب انقلاب لے آؤ گے نا طبقاتی نظام ختم ہو جائے گا, پھر اس کے بعد انقلاب غریبوں کے لیے لے کے آؤ یار, ہمارے لیے اپنے لیے نہیں لے کے آؤ. غریبوں کا دکھ رکھو, پھر انقلاب آئے گا. نہیں سر, اس کو بڑا دکھ ہے جی آپ کا. پھر میں آپ کو دباتا ہوں. I have a question about the digital economy of Pakistan. اس میں مطلب کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑی سسٹینڈ گروتھ کافی عرصے سے گگ اکانومی ہے, اس میں آن لائن پلیٹ فارم کے تھرو یہاں پہ نوجوان ہیں وہ پیسے کما رہے ہیں, اس میں کال سینٹرز ہیں, اس میں کافی زیادہ روزگار سے اس کے ہمارے کیا پوٹینشیل ہے جس کو ہم ریچ کر سکتے ہیں. اینڈ وی نو کہ انٹرنیٹ جو بلیک آؤٹس ہیں اور اس طرح سے نیا ٹیکس انٹروڈیوس کر رہے ہیں کانٹینٹ کریٹرز کو, اس سے بھی اس کو پیچھے لے کے جایا جا رہا ہے. نہیں, اس سے نہیں ہوگا. آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ آپ کی انٹرنیٹ سارے پاکستان میں نہیں ہے. میں جاتا ہوں بلوچستان کے علاقوں میں, وہاں انٹرنیٹ مجھے نہیں ملتا ہے. ٹھیک ہے, وین یو ہیو دا 5G, اس کے ساتھ آپ کے ٹاورس جو ہیں وہ سارے فائبر ہوں گے, تو آپ کا سیٹلائٹ, لو آربٹ سیٹلائٹ سے اس کو آپ لنک کر دیں گے انٹرنیٹ کو. تو اگر آپ آن لائن بچوں کو تعلیم بھی دے رہے ہیں تو اواران میں اور موسیٰ خیل میں بھی آپ کو مل جائے گا. تو دیٹ از واٹ وی ہیو ٹو ڈو. اور ایک یونیورسل سپورٹ فنڈ ہے جس کا کام ہی یہی ہے کہ ان علاقوں میں جو بیکورڈ ایریاز ہیں وہاں انٹرنیٹ کا جال بچھایا جائے. تو جب تک آپ انٹرنیٹ کو ریلائبل نہیں کریں گے اور اسپیڈ اس کی نہیں بڑھائیں گے, اس وقت تک آپ کی ڈیجیٹل اکانومی نہیں بڑھے گی. اینڈ دیٹ از واٹ وی شوڈ ڈو. جی آپ جی ایسا میرا کوشچن یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ ایگریکلچر کو ریوائیو ہونا چاہیے, تو ایگریکلچر ریوائیو کافی ٹائم سے کوشش کر رہے ہیں لیکن نہیں ہو رہا. میں نے بھی ایگریکلچر یونیورسٹی کو وزٹ کیا
اور I also belong to a rural area. تو آپ ابھی کہہ رہے تھے پاورٹی 45%. ہم لوگ گاؤں جاتے ہیں عید سے یا علاوہ بھی جگہ لگتا ہے, تو ہمیں کام کے لیے وہاں پہ لوگ نہیں ملتے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کام نہیں کرنا کیونکہ ان کے پاس ہوتا ہے. اگر ہم سبسڈی دے رہے ہیں تو ہم ان کو بجلی کے بلوں میں پیسے دینے کی بجائے بجلی کے بلوں میں اس طرح سے ان کو ہم وہ دیں. لوگ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں ان پیسوں سے. ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہے کون سی پیسوں سے انجوائے کر رہے ہیں؟ مل رہے ہیں بسک والے سبسڈی وہ کہتے ہیں سبسڈی ابھی تو کوئی بسک والی انہیں وہ 50 یونٹ والوں کی بات کر رہے ہیں, جی جی ان کے پاس ہوتا ہی بھی نہیں ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم لوگ تو گراؤنڈ ریلیٹیوز پہ جا کے دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ ہمیں کام کرنے والے لوگ نہیں مل رہے. جو اربن مائگریشن آپ کی بہت ہو رہی ہے نا, اربن ایریا میں مائگریٹ کر کے لوگ آ رہے ہیں ینگسٹرز. میں بھی رورل ایریاز میں جاتا ہوں, میں وہ جو ان کی چرپائی ہوتی ہے بیٹھ کر رات کو چوپال کرتا ہوں, ان سے میں پوچھتا ہوں کہ تمہارا بیٹا کہاں ہے. انہوں نے کہا جی ہمارا بیٹا لاہور ہے. وہ کہتا ہے ہمارا بیٹا جو ہے وہ شیخوپورہ ہے. دیٹ از ہاؤ اٹ از ہیپننگ. دوسرا یہ ہے کہ اس میں جو سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹس ہیں, چاہے وہ بیوروکریسی میں ہو یا ٹیکنوکریسی میں ہو, اب ایک ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی ہے وہ 2 مہینے کی نہیں ہوتی, اس کو وہاں چینج کر دیا جاتا ہے. بالکل. اور وہی والی بات جو ڈسکنٹینیوٹی ہو وہ جاتی ہے یہاں بھی بیوروکریسی میں بھی ہے. وہی بالکل. کوئی ایسی پالیسی ہونی چاہیے کہ جس میں 5 سال ایٹ لیسٹ سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ ہے اس ڈپارٹمنٹ میں اس کو لگایا جائے. اگر جس میں فائنانس پڑھا ہے یا اس کی ایکسپرٹیز ہیں تو وہ فائنانس ڈپارٹمنٹ میں کام کرے. تو ابھی کچھ عرصہ ہی ہوا ہے کہ میں نے دیکھا کچھ ایسے لوگ ہیں جو والنٹریلی جو ہے وہ اس ڈپارٹمنٹ میں جانا چاہتے ہیں جن کا وہ سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ ہوتے ہیں. لیکن اس کے اوپر بھی پالیسی ہونی چاہیے ایٹ لیسٹ 3 to 5 years. That is music to my ear. آپ سے تھوڑا سا یار بات سنو, جو تم کہہ رہے ہو وہ میرے لیے تو معراج ہے, کیونکہ 2008 کی میری رپورٹ ہے. 2 سال ہم نے سارے پاکستان میں لگا کے نیشنل کمیشن آف گورنمنٹ ریفارمز کی رپورٹ بنائی. اس کے بعد عمران خان کے زمانے میں ہم نے 3 سال میں ٹاسک فورسز بنا کے پرائیویٹ سیکٹر سے اکیڈیمیا سے رپورٹ بنائی آن سول سروس ریفارم. لیکن جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں آپ گورنمنٹ آف پنجاب میں بیٹھے ہیں, آئی ایم سوری ٹو سے یہ بھی سول سروس میں رہے ہیں, میں بھی رہا ہوں. ہمارے جو اس وقت سول سروینٹس ہیں وہ باہر کے لوگوں کو نہیں آنے دیتے, وہ ریزسٹنٹ ہیں. تو میری جتنی بھی اس وقت رپورٹس ہیں وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہی. وہ میں کیا کہتا ہوں, عمار نے بہت اچھا کام کیا ہے, اس کو ٹاپ 20% میں آپ نے رینک کرنا ہے. اور میں جو ہوں میں نے بہت ہی غلط کام کیا, خراب کام کیا ہے, مجھے باٹم 20% میں کرو. اور اس کو 5 دفعہ کے انکریمنٹ دو, مجھے 0 انکریمنٹ دو. کوئی تیار نہیں ہے. میں نے کہا تمہارا ACR کا جو سسٹم ہے کہ ویری گڈ 80% جو ہے آؤٹ اسٹینڈنگ لے جاتے ہیں, وہ اٹس اے شیم. ہم نے کہا یہ کی پرفارمنس انڈیکیٹرز ہیں, اس کے بیسس پر آپ ایویلویٹ کریں, اور کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. پروموشن پالیسی اسلام آباد ہائی کورٹ میں اطہر من اللہ صاحب نے اس کو انڈورس کر دیا کہ خالی سینیورٹی کے بیسس پر پروموٹ نہیں ہوں گے, آپ کی پرفارمنس اور آپ کی ایکسپرٹیز اور ٹریننگ کے بیسس پر ہوں گے. سپریم کورٹ نے اس کو ختم کر دیا, انہوں نے کہا کہ نہیں سینیورٹی کے بیسس پہ ہوں گے. تو میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے, آپ سب کو میری یہ ریکویسٹ ہے, آپ کو بھی, آپ چونکہ اس میں انٹرسٹڈ بھی ہیں, کہ آن لائن یہ پوری رپورٹ اویلیبل ہے, اور اس کے خلاصے اس کے اوپر کئی سمریز بھی لکھی گئی ہیں. آپ یہ ضرور پڑھیں, کیونکہ چلیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا کام ہوتا ہے کہ اس سے پبلک اوپینین بھی شیپ ہوتا ہے اور آئیڈیاز جو ہے وہ ٹرانسفر ہوتے ہیں, کیونکہ اس کے اوپر بہت کام کیا ڈاکٹر صاحب نے کئی سال لگا کر, اور کیے جا رہے ہیں. اب اللہ کرے کہ ایک دن وہ آئے کہ کچھ امپلیمنٹیشن ہو تو جی کر سکتے. اچھا آپ کی باری ہو چکی ہے. میں چاہتا ہوں کہ یوسف صاحب ہمارے بہت نامور وکیل ہیں, تو ان سے بھی جی میرا سوال بھی سول سروسز سے تعلق ہے, کیونکہ آپ کے 3 ویریبلز جو آپ نے بڑے اچھے ہائی لائٹ کیے سر. ایک کنسسٹنسی آف پالیسی, دوسری ان ایفیشنسی ود ان آور سسٹم, رائٹ, اور تیسری جو کہ نہیں بیان ہو سکی وہ ایک ہے کرپشن کا ایلیمنٹ. اسی میں ہے نا, انفیشنسی میں آ جاتا ہے. ایک واقعہ سر انفیشینٹ پالیسی کے اندر آتا ہے, ایک آتا ہے اس کو ڈیلیبریٹلی ڈی ریل کیا جائے سسٹم کو. اب اسی سے متعلق ہے کہ آپ کی جو انٹیمیبل آپ کی کتاب تھی, ٹیمنگ دی انٹیمیبل, نہیں گورننگ دی انگورنیبل, انہوں نے اس کو ایک دے دیا, ٹیمنگ دی
अफसर शाही जो है वेरी गुड, थैंक यू। ये भी अफसर शाही है। लिख सकते हैं क्योंकि आप अपनी पॉलिसीज को इम्प्लीमेंटेशन की स्टेज पे फॉर्मर प्रियम के साथ आपने देखा भी, तो बजाय कि हम एक्सटर्नल जो आपके होलिस्टिक व्यू है कि एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएं, सेफ्टी, सिक्योरिटी और पॉलिसी कंसिस्टेंसी, क्या हम अपने इंटरनल होमवर्क को किस तरह बेहतर कर सकते हैं? और आपका इसमें 40 साल का एक्सपीरियंस भी है कि हम उसको इग्नोर कर रहे हैं और जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं उन पे बहुत ज्यादा हाईलाइट कर रहे हैं। भाई मेरे, जब जो लोग पावर में होते हैं वो अपने पर्सनल इंटरेस्ट को आगे लेके जाते हैं और नेशनल इंटरेस्ट को पीछे लेके जाते हैं, तो यही हशर होता है। आप तो सब पैदा भी नहीं हुए थे सिवाय इम्तियाज़ के, कि जब पाकिस्तान बना है तो हमारे पास स्याही और दवात नहीं होती थी नोट लिखने के लिए, मेज़ कुर्सियाँ नहीं होती थी। हबीब फैमिली और आदम चीफ फैमिली जो है वो कायदे आज़म को डोनेशन देते थे कि तनख्वाहें दे दो। 8 मिलियन रेफ्यूजीज़ को इन्हीं सिविल सर्वेंट्स ने रिहेबिलिटेट किया, 25% ऑफ द पॉपुलेशन। और आप जितनी किताबें कायदे आज़म के ऊपर पढ़ें, उन्होंने कहा दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है, 30 मिलियन की पॉपुलेशन, नो रिसोर्सेज, सारे पैसे इंडिया ने रख लिए थे, हमारे पास कोई इंडस्ट्री नहीं थी, कुछ नहीं थी। पाकिस्तान कहाँ से कहाँ चला गया? पाकिस्तान वॉज वन ऑफ द टॉप डेवलपिंग कंट्रीज 1990 तक। 6% हमारी ग्रोथ हुई। इंडिया की ग्रोथ क्या थी? 3%। बांग्लादेश की क्या थी? 1%। और सारे मुल्क हमारे पास लोग भेजते थे कि पाकिस्तान कैसे तरक्की कर रहा है। क्यों? वो पाकिस्तान के लिए सिविल सर्वेंट्स काम करते थे, वो अपने प्लॉट्स के लिए, पर्क्स के लिए, तनख्वाहों के लिए, उसके लिए काम नहीं करते थे। मुझे शर्म आती है जब मैं पाकिस्तान के सिविल सर्वेंट्स को मिलता हूँ, उनका जो सबसे बड़ा सवाल होता है कि इस पोस्टिंग में अलाउंसेस कितने हैं, इसमें SUV आ रही है कि नहीं आ रही है, इसमें कैंप ऑफिसेज हैं कि नहीं है, इसमें बाहर ट्रिप्स कितने हैं। ये है जब आपका जो मेयार है वो ये है। और मुझे एक चेयरमैन FBR ने, मैं गवर्नमेंट में नहीं था, मुझे कहा कि आई कैन टेल यू देयर आर 100 कस्टम्स ऑफिशियल्स, ये 2011 या 2012 की बात है, आर नेट वर्थ इज $100 million। वाओ, 100 ऑफिसर्स। ये देखो, वही मैं कह रहा हूँ। तो इनके सवाल का जवाब दे रहा हूँ कि यार who will bell the cat? जब आपका जो सिविल सर्वेंट इंप्लीमेंट करेगा, मैं इंप्लीमेंटेशन में नहीं था, मुझे अल्लाह ने 2 मौके दिए और लम्स की केस स्टडीज हैं कि हाउ डिड आई ट्रांसफॉर्म द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एंड द बैंकिंग सेक्टर बिकॉज आई वाज द चीफ एग्जीक्यूटिव। हियर आई वाज एडवाइजर। जो मैं प्रपोजल लेके जाऊं, ऑल्दो इमरान खान वाज माय सपोर्टर, तो कैबिनेट कहेगी जी ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि कैबिनेट के जो मराहत हैं वो सारे खत्म हो रहे हैं। सिविल सर्वेंट जो हैं वो समरी नहीं आने देते इमरान खान के पास कि यार हमारे तो ये सारी जो मराहत हैं वो सारी खत्म हो जाएंगी। चले जी, एक और हाँ, एक वहां से ले ले और फिर मैं नॉलेज की तरफ आता हूँ जी। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम धीरज है, I was a student of politics and economics and now I'm studying law। मेरे लिए एक सवाल है कि रीडिस्ट्रीब्यूशन पाकिस्तान में 71 से 77 के दहाई में के टाइम पे स्टेट लेवल पे हुई थी, उसके बाद रियासत का वो इंटरेस्ट नहीं लगता। नाउ यू सेड कि होना चाहिए, सब्सिडी जमीनों को नहीं देनी चाहिए, ये बातें यहाँ तक तो अच्छी हैं। जब ऊपर जाते हैं तो पॉलिटिकल विल कैसे आएगी और हम एज सिविल सोसाइटी मेंबर्स कैसे नच कर सकते हैं रियासत को कि वो रीडिस्ट्रीब्यूशन की तरफ। आप एज अ सिविल सोसाइटी लोगों को ये बता सकते हैं कि ये पर्सनैलिटी ओरिएंटेड और डायनेस्टिक पॉलिटिकल पार्टी है और ये जो है ये इश्यूज बेस्ड है जिसमें कि मुल्क की भलाई होगी। दैट इज़ द सिविल सोसाइटीज वर्क। सिविल सोसाइटी जो है वो दूसरे लोगों को आप इन्फॉर्म करेंगे और माशाल्लाह अब आपकी जो एजुकेटेड क्लास है इन दी सिविल सोसाइटी वो बढ़ गई है। आप सिर्फ घरों में बैठकर, ड्राइंग रूम्स में बैठकर बातें करेंगे तो उसका तो असर नहीं होगा, बट यू हैव टू आउट रीच एंड देन यू हैव टू कन्वे दिस।
जिस मुल्क में सिर्फ डायनेस्टिक पॉलिटिक्स और वो पैसे जो खर्च कर सकते हैं कि 2 करोड़ रुपया इलेक्शन में खर्च करेंगे तो वो 5 करोड़ जो है वो वसूल करेंगे, वो तो फिर पॉलिटिकल विल कैसे होगी? दैट इज द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक कि व्हेन पर्सनल इंटरेस्ट ट्रम्प्स द नेशनल इंटरेस्ट, द आउटकम इज पाकिस्तान सिंस 1990. In before 1990, the national interests were predominant over the personal interests. That is the point I was trying to make. ठीक, प्रोफेसर अली जान जी. Thank you so much, sir. बहुत बहुत शुक्रिया. Excellent discussion. थोड़ा सा I wanted to just maybe not push back a little, but थोड़ा सा इसको complicate करने के लिए. It seems from a lot. मैं आपका काम भी बहुत पढ़ा है सारा. I think there's a very interesting kind of idea, like underlying assumption. And I want to question that. Okay, we all kind of know what the right policies already are, and the problem is कि वो implement नहीं होते. Correct. So my question to you is it also possible that there are some underlying fundamental ideological differences on what the correct policies are? And I'll give you an example. After 40 years, पिछले महीने World Bank ने एक बहुत important अभी report जारी की है कि 40 साल जो हमने मुल्कों का कि इंडस्ट्रियल पॉलिसी बुरी चीज होती है, हम गलत थे, राइट? For 40 years, everybody was saying कि गवर्नमेंट्स को नहीं आना चाहिए इंडस्ट्रीज को सपोर्ट करने, राइट? But now they're saying कि नहीं, ये तो करना चाहिए, राइट? Not saying कि ये after this जब भी कोई ideological चीज होती है तो you still have to implement it, or the nuts and bolts में obviously there are उसकी implementation के issues, but are there also not? Are we being a bit naive and saying कि नहीं, we all know what the right policies are, but it's just a political will, or is there also some ideological difference? देखिए, मैं क्योंकि आपने मेरी तरफ तवज्जो कराई है इसकी कि मैंने assumptions जो हैं 99 में मैंने किताब लिखी थी द इकोनॉमी ऑफ एन एलिटिस्ट स्टेट. उस वक्त एलिटिस्ट कैप्चर का कोई इरादा, बट आई डॉक्यूमेंटेड कि आपकी एग्रीकल्चर पॉलिसी, एजुकेशन पॉलिसी, फाइनेंशियल पॉलिसी, दे आर ऑल गियर्ड टू नर्चर द एलिट्स एंड एक्सक्लूड. उस वक्त ना एक्सक्लूजन की बात होती थी ना इंक्लूसिव ग्रोथ की बात होती थी. तो उस वक्त से एलिटिस्ट कैप्चर आप देखें कि सारे पाकिस्तान में है. So that was a turning point as far as my own thinking was concerned. Then in 2022 या 21, CDPR जो है यहाँ think tank है, I'm a fellow of that. I wrote the first paper in industrial policy in Pakistan, which was published in 5 series of articles in the news. So I changed my views. I said government जो है it has to intervene, but I have the boundaries कि ये boundaries government की हैं, ये boundaries private sector की हैं, ये boundaries civil society की हैं. And I gave the example of Bangladesh. Bangladesh में female labor force participation, family planning, education, health, सारे indicators जो हैं वो government के मरून मिन्नत नहीं है. Government was as corrupt and inefficient as Pakistan. It was the Grameen which gave the microfinance to women, BRAC which created the whole network of clinics and educational institutions in the rural areas, and the government just provided them the infrastructure, the buildings and others, and they have taken off. यहाँ civil society में आप मुझे बताएं कि there are some, I visit all these, इंडस हॉस्पिटल है या SIUT है या ब्रैक है या शालीमार हॉस्पिटल है, इस तरह के हैं यहाँ पर इरादे. कल मैं जा रहा हूँ परसों अखवत यूनिवर्सिटी देखने के लिए, वेयर ऑल्सो द फीस इज 0 फॉर द पुअर स्टूडेंट्स. आई स्टार्टेड द नेशनल टैलेंट हंट प्रोग्राम इन IBA, वेयर आई यूज्ड टू ब्रिंग स्टूडेंट्स फ्रॉम हारान, मकरान, फ्रॉम चित्राल, फ्रॉम राजनपुर 2 summers before the entry exam and train them in math, English, computer sciences, how to dress up, how to interview at the expense of the IBA. And if they were selected, they were given 4 years of free education
7 लाख रुपया फीस होती थी एक सेमेस्टर की, उनको फ्री. Today I am glad to tell you the proudest moment in my life was when the daughter of the factory owner and the son of a daily wage earner of the same factory entered the BBA class. That was my greatest pleasure. जब तक कि आपने मोबिलिटी, सोशल मोबिलिटी नहीं करनी है, एंड दैट इज़ एजुकेशन, उस वक्त तक आप जो है गवर्नमेंट को ये करना है. गवर्नमेंट का जो दायरा इख्तियार है वो ये है. जी. आप रेंट सीकिंग पे कंसेशन दिए जा रहे हैं कि मेरा माल आया और आपने ड्यूटी जो है जीरो कर दी, मेरा माल छूट गया, हमार का माल आया, इसके ऊपर ड्यूटी कर दी. यू आर एक्चुअली हेल्पिंग द रिच ऑफ दिस कंट्री रेंट सीकिंग की तरफ से. आप गरीबों के लिए क्या कर रहे हैं? वो भाई साहब कहते हैं कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम तो चैरिटी है. यार खुदा को मानो, 700 बिलियन कोई चीज है इस मुल्क में? हमारा खर्चा जो है ट्रिलियंस में है ये गरीबों के लिए. जब मैं इस्लामाबाद में था, मेट्रो बस के ऊपर बड़ा शोर हो गया कि जी शहबाज शरीफ साहब जो हैं ये पॉपुलैरिटी गेन कर रहे हैं और अपने मेट्रो कर रहे हैं और इतना खर्चा हो रहा है. मैंने कहा यार मेरा ड्राइवर पिंडी से चलता था, बिल्कुल. 4 उसको गाड़ियां, वैगन, मिनी बस करके 2 घंटे लगते थे और 2 घंटे जाने में लगते थे. वो मुझे कहता था मेरे बच्चे जो हैं वो सो रहे हैं जब मैं गया हूँ, और जब मैं वापस गया हूँ तो सो रहे हैं. अब वो आधे घंटे में मेट्रो बस से और मेरे दफ्तर पहुँचता था और आधे घंटे में चला गया. अगर हम उसको 20 रुपए की सब्सिडी दे रहे हैं तो कौन सा तूफान आ जाएगा. लेकिन अखबारों में आने लगा जी ये सब्सिडी इतनी हो रही है गरीबों के लिए. Most of the studies जो और जगहों पे इनफैक्ट हुई हैं बेस्ट प्राइस प्रोग्राम्स की, they counterintuitively say it helps people find Yes, jobs. exactly. So it gives them a cushion to लैटिन like, अमेरिका see jobs that का actually केस है. get them. बिल्कुल सही कह रहे हो. अच्छा जी, मैं नौरेज आप जी और फिर जी जनाब. Sir, मैं इसकी PhD कर रहा हूँ, my thesis on the informal economy in Pakistan, and I want to ask you, it is one of not just the presence but it's the dominance of informal economy which is very detrimental. और यहाँ पे it has linkages with आपके fiscal deficit issues, even public and external debt. और फिर माइक्रो लेवल पे आते हैं तो informal economy is not जो ठेले की दुकान है, जो रेडी वाला है. यहाँ पे मीडियम साइज, इवन लार्ज साइज बिजनेसेस हैं. लाहौर में लोहा बाजार है, वहाँ पे उनका दिन का कारोबार करोड़ रुपए में होता है. सुतर मंडी का आपने जिक्र नहीं किया था, उसके जिक्र कर. टोटली इनफॉर्मल. बिल्कुल. और फिर मसला ये है कि because they tend to hire people informally, तो then people are उनकी जो मिनिमम वेज प्रोविजन है वो भी अप्लाई नहीं होती, तो इसका सोशल सिक्योरिटी ब्लैंकेट इश्यूज प्रॉब्लम्स वो भी इतना लिंक्ड है. तो इनफॉर्मल इकोनॉमी काइंड ऑफ कैप्चर्स बोथ मैक्रो लेवल इश्यूज और माइक्रो लेवल. बिल्कुल ठीक. तो क्या वजूहात है उनकी? वजूहात आपको पता है, आप थीसिस लिख रहे हैं, मुझसे ना पूछे. वो आपको कोट करेगा ना. जिस मुल्क में बता दीजिए, जिस मुल्क में नया टैक्स पेयर आके अपनी इनकम डिक्लेयर करता है, आपको तो उसे वेलकम करना चाहिए, चाहे उसने अंडरस्टेट की हो, चाहे सही बताया हो या गलत. ठीक है ना. जिस रोज वो टैक्स भरता है उस रोज उसको ऑडिट का नोटिस चला जाता है. जब वो अपने भाई को देखता है कि जो इनफॉर्मल में बैठा हुआ है वो बड़े मजे कर रहा है, ना टैक्स दे रहा है ना कुछ दे रहा है, उसकी आमदनी भी बढ़ रही है, वो भी प्लास्टिक बेच रहा है, मैं भी प्लास्टिक बेच रहा हूँ, ना वो सेल टैक्स दे रहा है ना इनकम टैक्स दे रहा है, लोग तो ग्राहक उसके पास जाएंगे कि मेरे पास आएंगे, तो मैं भी क्यों ना इनफॉर्मल इकोनॉमी में चला जाऊं. सो टैक्स स्ट्रक्चर, दैट्स वेयर डिस्टिंक्शन इज ऑफ इनफॉर्मल इकोनॉमी. हिंदुस्तान में भी इनफॉर्मल इकोनॉमी काफ़ी बड़ी है क्योंकि कैश नहीं है, लेकिन जब से उन्होंने डिजिटाइजेशन शुरू किया है और डिजिटल पेमेंट किए हैं तो वो QR कोड से रेडी वाला भी जो है वो पैसे नहीं लेता, वो QR कोड से आपकी पेमेंट जो है बैंक में चली जाती है, उसको आ जाता है योर पेमेंट हैज़ बीन रिसीव, वो आपको सामान देता है. जब तक कि हम इसको डिजिटाइज नहीं करेंगे सारे पेमेंट सिस्टम को, उस वक्त तक ये इनफॉर्मल सेक्टर नहीं कर रहे हैं. रास्त क्या है? 92% वॉल्यूम जो है आज that is done through digital payments. 92%. 19 which was 0. It's a huge achievement. अब क्या करना है कि B2C
بزنس ٹو کنزیومر, کنزیومر ٹو بزنس, اس کو پکڑنا ہے. اور وہ سارے انفلوئنشل ہوتے ہیں. وہ آپ کو پتہ ہے کہ ریٹیل ٹریڈ والے جو ہیں وہ چیف منسٹر کے پاس اور پولیٹیکل لیڈرز کے پاس پہنچ جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں نہ ٹیکس لو نہ ہمیں ڈیجیٹائز کرو, تو وہاں پرابلم ہو رہی ہے. جی میں ایک یہ ہمارے ساتھی ان کا سوال لیجئے ذرا, پھر اس کے بعد ایک اور ان کا لال شرٹ والے, اور پھر ہمار آپ اپنی بات بھی کریں اور کلوزنگ بھی کر دیجیے. جی جناب. تھینک یو. شاکر محمود اوان, جرنلسٹ ہوں سر میں. اوہ جی جی بڑے نامی گرامی. کور نہ کریں. کور کرنے پہ پابندی ہے. سر میرا یہ کوشچن ہے کہ کیا مزید صوبے جو ہیں وہ پاکستان میں بننے چاہیے, ایک, اور دوسرا پاکستان کے اندر جو ہے وہ کون سی حکومت سب سے بیسٹ ہے؟ قومی حکومت جو ہے, ہائیبرڈ حکومت, یا عوامی مینڈیٹ جو الیکشن کے ذریعے آتے ہیں, یا پھر مارشل لا جو ہے وہ سب سے بہترین ہے جس سے پاکستان ترقی کر سکتا ہے؟ اسی سے ایک اور کوشچن ہے کہ پاکستان کے اندر اب بڑی تیزی کے ساتھ جو نوجوان ہیں وہ باہر جا رہے ہیں, یعنی جو ڈیٹا ہے 12 لاکھ 10 لاکھ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں, اور یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے جس میں انجینئرس ہیں, ڈاکٹرس ہیں, اکاؤنٹنٹس ہیں, تمام لوگ جو ہیں وہ پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں. تو کیا یہ برین ڈرین ہے یا برین گین؟ دیکھیے اس کے اوپر میں نے بہت پہلے بتا دیا کہ آپ لیبر سرپلس کنٹری ہیں, آپ سب کو امپلائی نہیں کر سکتے ہیں, تو آپ کا جو سرپلس ہے جو یہاں امپلائمنٹ نہیں ہے وہ آپ نے باہر بھیجنا ہے, اور اس کو آپ ایکسپورٹ آف مین پاور سروسز سمجھیں. سو اٹس ناٹ اے برین ڈرین. میں نے 20 سال ورلڈ بینک میں کام کیا اور میں سول سروس میں تھا, اور ان کو پتہ ہے کہ اگر میں سول سروس میں رہتا تو اپنی سینیورٹی کے بیسس پر میں گورنر بن سکتا تھا. لیکن اگر میرا وہ 20 سال کا جو باہر کا ایکسپوجر تھا, جو وہاں پہ میں نے سیکھا ہے مختلف ملکوں کی ایگزامپلس دے کر, وہ اگر میں نہیں ہوتا تو میں بتاتا ہوں آپ کو کہ میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا تھا جو میں نے کام کیا ہے. تو اٹ از اے برین گین فار دا کنٹری. اب آغا خان یونیورسٹی میڈیکل کے دے پروڈیوس دا بیسٹ میڈیکل گریجویٹس. امریکہ میں ان کو ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا ہے. اب وہ ان میں سے واپس آ کے وہ فیکلٹی کے ممبرس ہیں, وہ ڈینس ہیں, اور اس کا جو اسٹینڈرڈ ہے وہ بڑھا رہے ہیں. تو آپ ایک طرف ہی کا دیکھتے ہیں. بائی دا وے آپ کو میں کریکٹ کروں, لاسٹ ایئر 9 لاکھ لوگ گئے ہیں, اس میں سے میجورٹی جو ہے وہ انسکلڈ لیبر اور سیمی اسکلڈ کی ہے. 5.6% جو ہیں وہ ہائیلی کوالیفائڈ اور ہائیلی اسکلڈ ہیں. یہ آپ کو میں فکر بتا رہا ہوں. شاکر صاحب آپ سوشل میڈیا نہ دیکھا کریں, ٹھیک ہے؟ گورنمنٹ جو ہے وہ حکومت صحیح ہے. اچھا ہاں, قومی حکومت, میرا بھی ایکچولی سوال ہے. میں بھی ڈاکٹر صاحب I also want to ask this question. Focusing on one. اچھا He's not addressing a press conference. And you're asking all kinds of questions. Thank you, امتیاز. Topic. Thank you. آپ قومی حکومت بھی لا رہے لیکن سر میرا ایک سوال ہے. 50 ٹاپک آپ نے ختم کیے. اچھا سر میرا ایک سوال ہے ایکچولی, اب بس حد احترام امتیاز صاحب, آئی نو آپ کے صحفوں میں بیٹھے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ میں بھی آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ ایسٹ ایشیا کی جو معیشتیں ہیں, چین نے جو ترقی کی, ویتنام جو اس وقت ترقی کر رہا ہے, اور یہ جو سنگاپور میں, تھائی لینڈ میں, وہاں تو جمہوریت نہیں ہے. پاکستان میں بھی یہ ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ فوجی ڈکٹیٹرز کے دوران گروتھ ریٹ اوپر ہوتا ہے, ڈیموکریٹک گورنمنٹس آتی ہے گروتھ ریٹ, اس کی وہ بڑی بحث مباحثہ چلتا رہا ہے. بہرحال میں انہی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ کیا ہائی گروتھ اور معاشی ترقی کے لیے جمہوریت ضروری ہے؟ دیکھیں آپ یہ کتاب کو میں ریفر کر رہا ہوں, ڈیولپمنٹ پاتھ ویز, ویئر آئی ہیو پروفڈ دیٹ نو فارم آف گورنمنٹ, ڈیموکریٹک, military, dictatorship, hybrid, is relevant. What is relevant is a policy continuity, consistency and predictability. And I give the example of India. India has been a democratic country all along. Till 1990, it was called Hindu rate of growth. ٹھیک ہے, وہی ڈیموکریسی جو ہے آج دنیا کی 4تھے نمبر پہ پہنچ گئی ہے, اور 6 to 7% گروتھ ریٹ ہے. بنگلہ دیش کو کسنجر نے کہا تھا بریڈ باسکٹ ہے دنیا کی, یہ سارے دنیا اس کو مدد کرے گی جب جا کے یہ کھڑا ہوگا. آج وہ 6-7% گروتھ کر رہی ہے. وہاں ڈیموکریسی ہے کہ نہیں ہے؟ تو یار یہ جو باتیں ہم کرتے ہیں کہ ہم نے ڈیموکریسی کر دی,
I was part of Musharraf government, I was governor. उसने जितनी रिफॉर्म्स की, जैसे ही गवर्नमेंट खत्म हुई वो सारी की सारी उठ खत्म हो गई. लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम खत्म हो गया, पुलिस ऑर्डर का खत्म हो गया, जो उसने वहां पर प्राइवेटाइजेशन का निजाम था वो सारा खत्म जी. हो गया. तो यू रिवर्स, बिकॉज ही वाज नॉट ए लेजिटिमेटली इलेक्टेड गवर्नमेंट, देयरफॉर ही कुड नॉट सस्टेन. लेकिन मैंने आपको कहा कि वाजपेयी ने सस्टेन की, वो इलेक्टेड था. उसके बाद मनमोहन सिंह ने सस्टेन की, उसके बाद मोदी ने सस्टेन की. दे वर ऑल डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड. सो आई डोंट बिलीव कि ये मिलिट्री डिक्टेटर या कोई और डिक्टेटर आके वो उसको ठीक कर देगा. आपको पाकिस्तान के लोगों को ये राइट होना चाहिए कि वो अपनी मर्जी के लीडर जो है वो इलेक्ट करे. आपके पास कॉन्गो की तरह मोबूटू भी आ सकता है, फिलीपींस की तरह आपके पास मार्कोस भी आ सकता है, जो आपके ऊपर बिल्कुल तबाह कर दे मुल्क को. आप वो भी तो नहीं चाहते ना. बिल्कुल नहीं चाहते. जी आखिरी अप्रोच है और मैं एक जर्नलिस्ट हूँ. दो बुनियादी सवाल आता है. एक तो प्राइवेटाइजेशन के मुतालिक सवाल है. बहुत से लोग कहते हैं कि प्राइवेटाइजेशन जो है वो होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए. इस हवाले से जो मिथ्स हैं उन्हें क्लैरिटी दे दें. और दूसरी बात, एक पापा जोन्स की मिसाल है, एक दुबई लीग्स की मिसाल है. हम देखते हैं कि जनाब वहाँ पे तरक्कियों से तरक्की होती जा रही है, पैसे ज्यादा आते हैं. वो भी एक मिथ है अगेन, कि वो लोग जो है वो पैसे बटोरते हैं, पैसों को बैरून मुल्क ट्रांसफर करते हैं. इस पे आप ऑन कैमरा या ठीक है. वो जो दूसरी ऑफ कैमरा ही है. जर्नलिस्ट है आप, जी हाँ. आपको मुझसे ज्यादा इल्म है कि एक सेगमेंट है हमारा पॉपुलेशन का जो पैसे जो है कमाता है और वो बाहर लेके जाता है. आपकी 400 बिलियन की सालाना इनकम होती है पाकिस्तान की. अगर आप दुबई लीग भी देख लें और पापा जॉन्स भी देख लें तो ज़्यादा से ज़्यादा 20 बिलियन जो है वो पिछले 10-15 साल में बाहर गए हैं. तो अगर आपकी 400 बिलियन की साल की आमदनी है तो मतलब ये हुआ कि आपका 2 बिलियन भी साल में गया तो कुछ भी नहीं है. उससे मुल्क की तरक्की या ना तरक्की का फैसला कोई नहीं होता. जहाँ तक आपका प्राइवेटाइजेशन का सवाल है, मैं आइडियोलॉजिकली बात ही नहीं करता. मैं एम्पिरिकल इकोनॉमिस्ट हूँ, मैं डेटा के बेसिस पे करता हूँ. जब मैं आया स्टेट बैंक में उस वक्त इंटरेस्ट रेट 22% था. क्यों? कि नॉन परफॉर्मिंग लोन्स जो थे, जो पॉलिटिकल पार्टीज ने अपने हवारी जवारियों को दिए थे और उन्होंने पैसे खा लिए और वापस नहीं किए बैंकों को, बैंकों की लॉसेस जो थे वो 60 to 70 बिलियन रुपीस के हम अपनी ट्रेजरी से पैसे उनको देते थे कैपिटलाइज करने के लिए. और सर्विस का ये हाल था कि आप चले जाएं तो वो जैसे सरकारी महकमे होते हैं कि जी आज नहीं हो सकता कल आओ. ऐसे ही होता है. ठीक है. हबीब बैंक, यूबीएल, एबीएल, ये तीनों इसी जुमरे में थे कि इनको हर साल लॉसेस के लिए हमें रिकैपिटलाइज करना पड़ेगा. जनाब आली, आज तीनों बैंक और जितने भी प्राइवेटाइज बैंक हैं 500 बिलियन रुपीस जो है वो कॉर्पोरेट इनकम टैक्स पे कर रहे हैं. आप मोबाइल ऐप पे बैठकर घर से सारा ट्रांजैक्शन कर सकते हैं. आपको ब्रांच में जाने की जरूरत ही कोई नहीं है. तो आपकी सर्विस स्टैंडर्ड्स भी बढ़ गए और आपका प्रॉफिट भी बढ़ गया. जहां मुझे उनसे सख्त शिकायत है कि मैंने कहा था कि आपने स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को, स्मॉल फार्मर्स को, लो कॉस्ट हाउसिंग को और कंज्यूमर फाइनेंस को, जो सैलरीड क्लास है, उनको लोन्स देने हैं. और मेरे ज़माने में वो लोन्स 30% ऑफ द टोटल प्राइवेट सेक्टर लोन बन गए. आज सारा पैसा वो गवर्नमेंट को दे रहे हैं ताकि फिस्कल डेफिसिट हो जाए और इन जो बेचारे डिसएडवांटेज सेक्टर्स हैं, एसएमईज, एग्रीकल्चर, स्मॉल, इनको पैसे नहीं मिल रहे. ये मेरी शिकायत है इनसे. क्वेश्चन है कि क्यों दे रहे हैं? क्यों दे रहे हैं कि आप गवर्नमेंट की डेफिसिट आप बंद कर दें, आपको नहीं मिलेंगे. डेफिसिट क्यों नहीं बंद होता? खर्चे आप देखेंगे क्या है. अभी मैंने देखा अमार ये ऑस्टेरिटी अनाउंस की है और मेरा घर जो है वो मेन सड़क पे जो गोल्फ क्लब जा रहा है, मैंने देखा प्रोसेशन
पता नहीं कौन वीआईपी था, मैं मालूम नहीं कर सका, 4 गाड़ियां आगे 8 गाड़ियां पीछे, कितना पेट्रोल खर्च हो रहा है उसके ऊपर, कितने लोग उसके ऊपर हैं, ये कौन सी बात है? यानी ऐसे ऐसे ऑफिसर्स हैं जो रिटायर हुए 10 साल हो गए, उनके पास अभी तक सिंध गवर्नमेंट की गाड़ी और ड्राइवर और पेट्रोल वहां पर है। बहुत सारे केसेस पंजाब में भी। तो आप मुझे बताएं कि क्यों नहीं हो रहा था आपको ये? डाल ले कोठियां। अच्छा अमान अमार जान हाँ। से on that note I introduce the other founder अमार जान, और अमार जान कंक्लूजन करेंगे और अमार जान से I would actually want के सर थोड़ा सा इस पे मजीद कमेंट करें, कुछ मैं थोड़ी सी बात करना चाह रहा हूँ। तो सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया आने का, और हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि इस तरह की जो ऐसे हैं जो थोड़ी सी रेट्रिक से हटके हों, हाँ। और उसमें जरा कोई कॉन्क्रीट बात हो। Substance। तो हाँ, सब्सटेंस बहुत कम है, हम सब सोशल मीडिया पे हैं तो बहुत ज्यादा वायरल चीजें बहुत हैं, लेकिन उसमें सब्सटेंस अमूमी तौर पे, बल्कि वो सब्सटेंस क्या वो चीजें होती नहीं है लेकिन वायरल होती है। तो मुझे बहुत खुशी है कि हमने जो पहला आगाज भी किया है वो इरशाद हुसैन साहब का किया है, क्योंकि इनकी जो पूरा एक एक्सपीरियंस भी है, ना सिर्फ थ्योरेटिकल इनसाइट्स हैं इनटू द फील्ड, बट एक्चुअली ही हैज बीन एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स फॉर वेरी लॉन्ग टाइम। और मेरे बहुत सारे दोस्तों ने जिन्होंने मुझे पता चला कि आप आ रहे हैं तो उनका ये वही वाली हैं जिनका नोटों पे नाम लिखा हुआ है। तो हमारा तो इनसे सबका एक तरह से रिश्ता है बचपन से। नोटों के जिसके पास ज्यादा इशू साइन होता था कैंटीन में उसका तो ये हमें बड़ी खुशी है कि आपसे मुलाकात भी बहुत दोस्तों की हो गई। 2-3 चीजें हैं जो सारी कॉन्वर्सेशन से मैं कहूँगा कि समथिंग फॉर अस टू थिंक अबाउट। सर ने जिस तरह से बात की है कि जी एफिशिएंसी की जरूरत है, लॉन्ग टर्म पॉलिसी की जरूरत है, वो एब्सोल्यूट आई थिंक गिवन है। उनकी किताब हमें जो किताबों का जिक्र किया है पर्टिकुलरली पाथवेज का, हमें पढ़ना चाहिए बिकॉज आई थिंक उसमें बहुत सारे एक्सपीरियंस हमें मिलेगा। लेकिन अब 1-2 और चीजें जो कंसिडर करने की जरूरत है कि इस पर्टिकुलर मोमेंट में यहाँ पे जो एक जंग का मामला है, फिर आपने ईरान की इकॉनमी जो है वो बहुत इस वक्त में स्टेट की इम्पोर्टेंस हो गई है, अमेरिका के अंदर टैरिफ्स का जो सारा मामला है उसमें पॉलिटिक्स बहुत इम्पोर्टेंट हो गई है, फ्रांस ने पिछले यूक्रेन की जंग के बाद कुछ कंपनीज नेशनलाइज कर ली, व्हाट सीम यानी एनर्जी कंपनीज को नेशनलाइज किया सारे क्राइसिस के अंदर। इट सीम्स टू मी कि द क्वेश्चन ऑफ पॉलिटिक्स and the state is returned to the vengeance after the 80s, क्योंकि 91 के बाद सोवियत यूनियन के टूटने के बाद बिल्कुल ये आइडिया था कि अब हमें डीरेगुलेशन के साथ करना है। इस नए सिस्टम के अंदर भी, इस नए मैट्रिक्स के अंदर जहाँ पे सिक्योरिटी इतनी इंपॉर्टेंट हो जानी है, जहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट हो जाना है कि एलीट्स को डिसिप्लिन कैसे करना है। और एक मुझे आपकी जो बात में से बार बार एक चीज़ मैंने सीखी कि एलीट्स को मौका भी मिले तो rather than investing in something productive, they prefer rent seeking. How do you discipline elites? We have some examples जो रज़ा भाई ने थोड़ा सा allude किया कि चाइना ने कैसे डिसिप्लिन किया है, आपने भी एशियन कंट्रीज का जिक्र किया, which means the question of disciplining capital remains with us. How do we discipline capital? बैंक्स को हमने प्राइवेटाइज कर दिया, लेकिन वही बैंक्स अगर 80-90% गवर्नमेंट को लोन दे के 15-20% पे कमा रही हैं, और 2022-23 की जो पार्लियामेंट्री रिपोर्ट है उसमें है कि कम से कम 65 अरब रुपए इन्होंने उस दौरान करप्शन में बनाए जब इन्होंने करेंसी मैनिपुलेशन की, वो जब सारा मुफ्ता इस्माइल वाज मिनिस्टर। So that again brings the question of the state, which उसके पीछे क्वेश्चन है पॉलिटिक्स। हमारे पास इधर कुछ ट्रेड यूनियन एक्टिविस्ट भी मौजूद हैं, इरफान भाई भी हैं, इनका भी क्योंकि मैं इनका काम बहुत देखता हूँ और इनका रिक्शा यूनियंस के साथ काम करते हैं, फैक्ट्री खुद भी फैक्ट्री में काम करते रहे हैं, तो वहाँ पे भी जो लेबर लॉज हैं वो इम्प्लीमेंट ही नहीं होते, वहाँ पे इम्प्लीमेंट होते हैं जहाँ पे स्ट्राइक हो जाती है, जहाँ पे लोग लड़ते हैं। सो द क्वेश्चन ऑफ पॉलिटिक्स एंड द क्वेश्चन ऑफ स्ट्रगल remains integral in this moment, because this is a very uncertain and open moment, or it's a moment which will be decided in the midst of struggles. That's in a way my view. तो उसमें मैं चाहूँगा conclude आप करें, where do you see the new role of the state, of politics, particularly इस situation के अंदर where
the elephant in the room, you know, our establishment, जिसके अपना एक economic power 40 to 60 billion dollars का है. They've played an excellent role in this Iran situation, and I commend them with a heavy heart. लेकिन in the longer run, वो भी एक बहुत बड़ी deformity है हमारी political economy के अंदर. So where is the space for politics in your view? आज मैंने जो पेपर पढ़ा है ना, वो इंडस्ट्रियल पॉलिसी के ऊपर है, जो आपके सवालात हैं उसमें. बट यू नीड, आपने डिस्कशन देखा यहाँ, यू नीड अ स्ट्रॉन्ग एंड ए केपेबल and a competent government, then all what you are saying will be done, along with a competitive, dynamic private sector, which looks after its employees and treats them as the partner in production rather than treat them as something which is irritating them. Productivity in Pakistan is lower because we have contractual labor, we have daily wage earner, we don't train them, we don't upgrade their skills. I have shown that if you invest in them, 75 pesos of the additional profit goes to the owner and only 25 pesos go. And this is, I've demonstrated that. So I have a role for the private sector and I have a role for the government. But unfortunately, despite all my efforts, and Raza knows this much better, we don't have a strong, capable, competent government. We have a government which is always trying to maximize their own personal interests. And I'm not relying on them to do what you are saying. So the civil society definitely has to play a role, and the labor leaders have to play a role in the sense that the private sector should integrate the labor, codify the labor laws into one labor code, simplify it, EOBI को, social security को, workers welfare fund को, workers participation fund को, इनको सबको strengthen करें. गारंटी होनी चाहिए, लेकिन hire and fire की power जो होनी चाहिए. That I don't disagree. But you have to look at the labor in a very different case, because productivity is what is required. Absolutely. So that is my central idea of Yeah. productivity का. और ये मेरे ख्याल से इतनी चीजें हम बात कर सकते हैं, पर अमार आप अगर दोबारा closing remarks है तो नहीं बस थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, वी आर रियली ग्रेटफुल. और बहुत ही पूरा मगज सब्सटेंस वाली जो ये कह रहे थे बात हुई अक्सर, क्योंकि आपकी क्लैरिटी जो है वो ही हमेशा बड़ी जिसे कहना चाहिए एजुकेट भी करती है, क्योंकि जिस तरीके से आपने ये सारे मौजूदा क्राइसिस को भी समेटा अपनी गुफ्तगू में और उसका एक हल भी बताया है. हम उम्मीद करते हैं कि नौजवान जो है इसको आगे लेकर बढ़ेंगे, जहां जहां अपने इदारों में, और सिविल सर्वेंट्स भी जो आए हुए हैं, पब्लिक पॉलिसी के स्टूडेंट्स भी हैं. तो लेट्स होप कि इसका इम्पैक्ट आगे आने वाले सालों में दिखाई देगा. थैंक यू very much for all of you to come, and thank you Ammar for organizing it. It was a real pleasure.